The answer of saying that the reason I believe the Bible because it have changed his life, that's not the right answer, अजीजों. You don't need to defend the Bible. आपको बाइबल के डिफेंस की कोई जरूरत नहीं है. शेर को डिफेंड करने की जरूरत नहीं होती है. आप सिर्फ उसको सामने रखें तो लोगों को पता लग जाएगा कलाम मुकद्दस जो है वो कितना स्ट्रांग है. तुम्हें हर वक्त तैयार रहने की जरूरत है ताकि तुम उस उम्मीद के लिए जो तुम्हारी उम्मीद है उसका जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार रहो. पत्रस का पहला आम खत और उसका पहला बाब जो 25 आयात पर मुश्तमिल है. क्योंकि तुम फानी तुखम से नहीं बल्कि गैर फानी से खुदा के कलाम के वसीले से जो जिंदा और कायम है नए सिरे से पैदा हुए हो. चुनाचे हर बशर घास की मानिंद है और उसकी सारी शान और शौकत घास के फूल की मानिंद. घास तो सूख जाती है और फूल गिर जाता है लेकिन खुदावंद का कलाम अब तक कायम रहेगा. ये वही खुशखबरी का कलाम है जो तुम्हें सुनाया गया था. Amen, amen, amen. हम लोग सरमन सीरीज कर रहे हैं Glad You Asked. उन सवालों के जवाब जो लोग हमसे नॉर्मली पूछते हैं. पिछली दफा हमने जवाब दिया था कि Do all religion leads to same God? अजीजों, हमें एज ए क्रिश्चियन हर वक्त तैयार रहने की जरूरत है क्योंकि लोगों के कई सवाल हैं क्रिश्चियन से खास तौर पे. तुम इन बातों पर क्यों यकीन करते हो? और मेरे ख्याल से एज अ क्रिश्चियन पीपल हमारी आइडेंटिटी, हमारे फेथ के लिहाज से जो सवाल हमसे पूछे जाते हैं उन्हें हमें जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार रहने की जरूरत है. वी शुड ऑलवेज बी प्रिपेयर्ड. पहला पत्रस उसका तीसरा बाब उसकी 15वीं आयत कहती है तुम्हें हर वक्त तैयार रहने की जरूरत है ताकि तुम उस उम्मीद के लिए जो तुम्हारी उम्मीद है उसका जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार रहो. पिछली दफा हमने कहा कि ऑल रोड्स डू नॉट लीड टू गॉड. ऑल रिलीजन्स डू नॉट लीड टू सेम गॉड. हमने बयान किया है कि जीसस का जो क्लेम है वो एक्सक्लूसिव है. जीसस इज द ओनली वे टू गॉड, नॉट बाय वर्क्स. आपके अमाल से आप निजात नहीं पाते. नॉट बाय बर्थ. आप किसी खानदान में, किसी कास्ट में, किसी फैमिली में पैदा हो, इससे आप निजात नहीं पाते. निजात का रास्ता सिर्फ एक ही है और वो क्या है? खुदावंद यीशु मसीह. उसके अलावा निजात का कोई रास्ता नहीं है. देयर इज ओनली वन वे. और खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा था कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं. राह, हक और जिंदगी मैं हूं. राह कोई और नहीं बल्कि वो कह रहा है मैं ही राह हूं. I am the only way. There is no other way beside Jesus Christ कि आप खुदा के पास पहुंच सकें. लेकिन सवाल उठ सकता है कि आप ये जो क्लेम कर रहे हैं ये आप कलाम मुकद्दस में से कर रहे हैं, बाइबल में से कर रहे हैं. हम आपकी बाइबल को क्यों माने? हम आपके कलाम मुकद्दस को क्यों माने? इसकी तो कई ट्रांसलेशंस हैं. बाइबल तब्दील हो गई हुई है. बाइबल वो नहीं रही जैसे पहले थी. इतनी कॉपीज हुई हैं, इतनी दफा कॉपीज हुई हैं कि हो सकता है जो कॉपीज कर रहे हो उनसे कोई ट्रांसलेशन में या आप कॉपी करने में कोई गलती हो गई हो. मुझे याद है मेरे एक लड़के को जब मैंने बाइबल के बारे में बात की तो वो आगे से कहता है यार वो तो स्टोरीज हैं, फेबल्स हैं, वो सच की बात उसमें नहीं है. और अजीजों, आप रीजनिंग दे सकते हैं. जब आप किसी बच्चे से पूछें तो वो कई दफा कहता है कि अगर यंग लड़के से पूछें मैं इस वजह से कलाम मुकद्दस पे यकीन रखता हूं कि मेरे मां बाप कलाम मुकद्दस पर यकीन रखते थे. दैट इज नॉट अ गुड आंसर. क्योंकि जब आप ये कहते हैं कि मेरे माँ बाप यकीन रखते थे इसी वजह से मैं इसी में पला बड़ा हूं, तो क्या होगा कि आपका रिस्पॉन्ड जो है किसी बंदे का वो आपको एकदम देगा कि नो, यू कुड बी रॉन्ग.
کیونکہ جو دوسرے مذہب جو ان فرق مذہبوں میں پیدا ہوئے ہیں وہ بھی اسی میں پلے بڑے ہیں، اسی وجہ سے وہ ان باتوں پر یقین رکھتے ہیں. لیکن کوئی اور کھڑا ہو کے کہہ سکتا ہے کہ میں کلام مقدس پہ اس وجہ سے یقین رکھتا ہوں کیونکہ اس کلام مقدس نے میری زندگی کو تبدیل کر دیا. مالکم ایکس جس کا نام امریکہ میں بڑا مشہور ہے، اس کی زندگی تبدیل ہوئی تھی نیشن آف اسلام کی وجہ سے. اس کے بعد اس نے اسلام کو قبول کیا اور نیشن آف اسلام والوں نے ہی اسے مروا دیا. الکوہل انونیمس ایک بہت بڑا پروگرام ہے امریکہ میں جو خاص طور پہ ڈرگ والے اور الکوہل میں جو پھنسے ہوتے ہیں ان کے لیے یوز ہوتا ہے، اور الکوہل انونیمس سے کئی زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں. اور وہ ہائر پاور پہ یقین رکھتے ہیں. اور ہائر پاور کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں پتا کیا ہے لیکن کوئی ہائر پاور ہے. زندگیاں تو تبدیل ہوئی ہیں، لیکن کیا یہ بات سچی بات ہے؟ The answer of saying that the reason I believe the Bible because it have changed his life, that's not the right answer, عزیزوں. خداوند کے بڑے بڑے خادم اس کے بارے میں بڑے بات کرتے ہیں. چارلس اسپرجن جو ہے وہ کہتا ہے you don't need to defend the Bible. آپ کو بائبل کے ڈیفنس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے. You just need to let it out. وہ کہتا ہے یہ اس طرح ہے جیسے شیر کی مانند ہے. شیر کو ڈیفینڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، آپ صرف اس کو سامنے رکھیں تو لوگوں کو پتہ لگ جائے گا کہ کلام مقدس جو ہے وہ کتنا اسٹرانگ ہے. نارمن گزلر خداوند کا ایک بڑا خادم کہتا ہے you don't criticize the Bible but let the Bible criticize you. لیکن جو سب سے اہم جو مجھے سٹیٹمنٹ ملی تھی اور جس کو میں خداوند کا بڑا خادم ہے جو اس کی مجھے بڑی اچھی سٹیٹمنٹ لگی تھی، وہ کہتا ہے I choose to believe the Bible because it is a reliable collection of historical documents written by eyewitness during the lifetime of other eyewitness. They report supernatural events that took place in the fulfillment of specific prophecies and claim that they're writing a divine rather than human origin. یہ ایک reliable historical documents ہیں. کلام مقدس میں جو ڈاکومنٹس لکھے ہوئے ہیں وہ ایک کتاب نہیں ہے. کتنی کتابیں ہیں؟ 66 کتابیں. اور کتنے آتھرز نے لکھے ہیں کسی کو پتا ہے؟ 40 آتھر. کتنے ٹائم میں پتا ہے؟ اراؤنڈ 1400 to 1500 ایئرس میں لکھی گئی ہے. These are reliable historical documents written by eyewitness. آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہے ہیں. ہم ان تین چیزوں میں تین ریزن میں جائیں گے کہ how can we trust the Bible. Historical events, eyewitnesses and prophetical. Historical eyewitness events جو ہیں ہم پہلے دیکھتے ہیں. دوسرا پطرس اس کا پہلا چیپٹر اس کی 16ویں آیت کو بھی پڑھ دے. دوسرا پطرس اس کا پہلا باب اس کی 16ویں آیت. کیونکہ جب ہم نے تمہیں اپنے خداوند یسوع مسیح کی قدرت اور آمد سے واقف کیا تھا تو دغابازی کی گھڑی ہوئی کہانیوں کی پیروی نہیں کی تھی بلکہ خود اس کی عظمت کو دیکھا تھا. خود اس کی عظمت کو دیکھا تھا. ہم نے کوئی من گھڑت گھڑی ہوئی کہانیاں بیان نہیں کی تھی. تو یہ بات جو وہ کہتا ہے، جو میرا ایک دوست کہتا ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ تم تو فیبل اور سٹوریز پہ یقین رکھتے ہو. تو یہ جواب جو ہے پطرس کیا کہتا ہے؟ ہم کوئی من گھڑت کہانیاں نہیں سنا رہے. ہم آنکھوں دیکھا حال جو ہم نے خود اس کی عظمت کو دیکھا ہم تمہیں وہ بتا رہے ہیں. پہلا یوحنا عارف کا خط اس کا پہلا باب اس کی پہلی آیت کوئی پڑھ دے. بابت جو ابتدا سے تھا اور جسے ہم نے سنا اور اپنی آنکھوں سے دیکھا بلکہ غور سے دیکھا اور اپنے ہاتھوں سے چھوا. ہم نے اسے دیکھا، سنا اور کیا کیا؟ چھوا. all three senses کو کہہ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کوئی من گھڑت کہانی نہیں ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے اسے دیکھا، اس کی باتوں کو سنا اور اس کو ہم نے چھوا بھی ہے.
लूका की इंजील उसका पहला बाब उसकी पहली 4 आयत पढ़ेंगे। लूका की इंजील जो है बड़ी ही इंटरेस्टिंग इंजील है। लूका जो है वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बयान करता है और वो कहता है कि मैंने हर चीज को दरियाफ्त किया है। लूका की इंजील उसका पहला बाब उसकी पहली 4 आयत, कोई भी पढ़ दे मेरे लिए। चूंकि बहुतों ने इस पर कमर बांधी है कि जो बातें हमारे दरमियान वाक़े हुई उनको तरतीबवार बयान करें, जैसा कि उन्होंने जो शुरू से खुद देखने वाले और कलाम के खादिम थे उनको हम तक पहुंचाया। इसलिए ए मोसेस थिफलोस, मैंने भी मुनासिब जाना कि सब बातों का सिलसिला शुरू से ठीक ठीक दरियाफ्त करके उनको तेरे लिए तरतीब से लिखूं, ताकि जिन बातों की तूने तालीम पाई है उनकी पुख्तगी तुझे मालूम हो जाए। दरियाफ्त करके मैंने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में शुरू से एंड तक लिखा है ताकि तेरे ईमान की पुख्तगी हो। अच्छा, फेबल स्टोरी जब आप कहानी सुनाते हैं अपने बच्चों को तो आप कैसे शुरू करते हैं? वंस अपॉन अ टाइम, बहुत अरसे पहले का किस्सा था, कई सालों पहले ऐसा कुछ हुआ था। आप इस तरह स्टार्ट नहीं करते। जो लोग ये लिख रहे हैं वो बयान कर रहे हैं, हिस्टोरिकली बयान कर रहे हैं और उन्हें दरियाफ्त किया है, उन्हें इन्वेस्टिगेट किया है और आंखों देखा हाल बयान कर रहे हैं। और लूका की इंजील में आपको इतनी डिटेलिंग नजर आएगी, खास तौर पे मुकद्दसा मरियम के लिहाज से, जो आपको बाकी अंजील में नजर नहीं आएगी। इससे बयान होता है कि लूका जो है मुकद्दसा मरियम से नॉर्मली बैठ के मिला है और उसने उससे पूछा है और उसने बयान किया है। लूका इन्वेस्टिगेटेड, उसने जाके लोगों से दरियाफ्त किया और वो हाल जो है वो लिखा है। और अगर आप गौर करें तो अंजील में आपको ना पता कि हर जगह पे लोगों के नाम नजर आएंगे और उनके बाप का नाम भी नजर आएगा। और बाप के नाम के अलावा पता क्या नजर आएगा? वो उस इलाके में जाके रहता है। इसकी वजह पता क्या है? अंजील बयान करने वाले, अंजील लिखने वाले जो हैं वो खास तौर पे क्या कह रहे हैं कि अगर तुम्हें इन बातों पे यकीन नहीं आता तो जाके दरियाफ्त कर लो, जाके पूछ लो। लेकिन अफाक भाई, अंजील एक तो नहीं और भी है, 4 अंजील हैं। पहले कहेंगे आपने 4 अंजील क्यों कलाम मुकद्दस में लिखी, एक ही क्यों नहीं लिखी? Why 4 different? मती जो है वो यहूदियों के स्टाइल से लिखता है और यहूदियों के जो प्रोमिसेस हैं, उनकी प्रोफेसीज हैं, उनको एक्सप्लेन करता है। मार्क जो है वो नॉन स्टॉप फैक्ट्स बयान कर रहा है। लूका जो है वो अभी आपने देखा क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सब कुछ बयान कर रहा है। यूहन्ना बार बार आपको जाहिर करता है कि खुदावंद यीशु मसीह खुदा है। लेकिन 2 और भी तो अंजील हैं। अच्छा, मुझसे पूछा गया था, आप में से कभी से सवाल किया गया, आप लोग ना जो गॉस्पेल ऑफ बारनबास है ना, गॉस्पेल ऑफ थॉमस को आपने कभी नहीं सुना उसके बारे में या पढ़ा? सुना किसी ने गॉस्पेल ऑफ थॉमस का सवाल किया था किसी से? कभी पाकिस्तान में कभी किसी से पूछा गया? बारनबास का पूछा गया। गॉस्पेल ऑफ बारनबास और गॉस्पेल ऑफ थॉमस 2 गॉस्पेल्स हैं जो लोग ज्यादा पेश करते हैं कि आप उनको नहीं पढ़ते, वो भी तो अनाजील थी। अच्छा, नकल जब होती है ना तो नॉर्मली लोग पता क्या करते हैं, किसी ने कुछ लिखा, उसकी चीज को कॉपी किया। अच्छा, उस टाइम पे पता क्या होता था, आप अपनी तरफ से कोई चीज लिखते थे और किसी बड़े शख्स का नाम उसके ऊपर लगा देते थे। अगर किसी बड़े शख्स का नाम लगा दिया जाएगा तो क्या होगा? सब लोग उसको पढ़ना शुरू करेंगे। गॉस्पेल ऑफ थॉमस जो है वो बयान किया जाता है, ज्यादा स्कॉलरली कहते हैं कि वो इजिप्ट में लिखी गई और नॉर्मली 140 AD में लिखी गई। खुदावंद यीशु मसीह का टाइम जमीन पर कितना था, किसी को पता? When did he went to be with the Lord? 3 साल की मिनिस्ट्री थी। 33 पता क्या है डेट में? क्या आता है? नहीं, 33 AD।
33 AD. تو اگر گاسپل آف تھامس ایجپٹ میں 140 AD میں لکھی گئی ہے, مور دین لائکلی جو ہے وہ گاسپل آف تھامس نے نہیں لکھی ہے, کسی اور نے لکھی ہے اور تھامس کا نام اوپر لگا دیا ہے. اگر تھامس کے بارے میں پڑھا جائے تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ تھامس اینڈ میں کہاں پہ آپ کو نظر آئے گا. ہم میں سے جو پاکستان انڈیا سے ہمیں پتہ ہے تھامس جو ہے وہ نارملی کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ پاکستان یا انڈیا میں اس نے آ کے منسٹری کی ہے. اور گاسپل آف تھامس میں جو ہے آپ کو نظر آتا ہے کہ گاسپل آف تھامس اگر کوئی پڑھے تو اس کے صرف سٹیٹمنٹس ہیں اور ان لوگوں کے نام ہیں جو ایجپٹ میں ہیں. یوحنا کی انجیل, مرکز کی انجیل, متی کی انجیل, آپ کو چارہ انجیل میں ان لوگوں کے نام نظر آئیں گے جو یہودی علاقے میں ہیں, نہ کہ دوسرے علاقوں میں ہیں. لیکن گاسپل آف بارنابس کی ذکر کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں گاسپل آف بارنابس نہیں آپ نے پڑھا, گاسپل آف بارنابس کو پڑھیں تو آپ اسلام کو سمجھنا شروع کر دیں گے, آپ اس کو قبول کرنا شروع کر دیں گے. لیکن گاسپل آف بارنابس کی ڈیٹ پتہ کب آتی ہے؟ 700 AD. یسوع آسمان پہ کب چڑھا؟ 33 AD. تو اگر گاسپل آف بارنابس 700 AD میں, تو کتنی جنریشن کے بعد, کتنی سینچریز کے بعد بات ہو رہی ہے؟ تقریباً 700-600 سال کے بعد. تو بارنابس 600 سال تک زندہ تھا کیا؟ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ گاسپل آف بارنابس جو ہے وہ ایک فیک انجیل ہے. اٹس ناٹ ریالٹی. وہ کسی نے مل کر لکھی ہے کسی کے ساتھ اور اس کے اوپر کیا لگا دیا؟ بارنابس کا نام لکھ دیا گیا. عزیزوں, کلام مقدس کی انجیلیں جو ہیں وہ صرف 4 ہی ہیں, اور 4 انجیل کیا ہیں؟ متی, مرکز, لوکا اور یوحنا. یہ باقی انجیل کی جو ذکر ہو رہا ہے یہ کوئی نہیں ہے. لیکن سوال اٹھ سکتا ہے کہ آپ کی تو کاپیز پہ کاپیز اتنی ہوئی ہیں, ہم کیسے یقین کریں کہ جو آپ کی ٹرانسلیشن ہے جو وہ صحیح ہے؟ اچھا, کبھی یہ نہ کہیں کسی کو کہ آج کی بائبل جو ہمارے پاس ہے یہ ہمارے پاس اوریجنل جو ہے وہ مینuscripts ہیں. کلام مقدس کی اوریجنل مینuscript جو ہوتی ہے, یعنی جو لکھی گئی تھی, جو فرسٹ ٹائم پہ لکھی گئی تھی, وہ ہمارے پاس نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس ٹائم پہ جو کوڈیکس پہ لکھا جاتا ہے, پیپائرس میں جب لکھی جاتی تھی باتیں, تو کوڈیکس اور پیپائرس جو ہے وہ کچھ عرصے بعد خود بخود ہی ٹوٹنا پھٹنا شروع ہو جاتا تھا ویدر کی وجہ سے. تو آپ کیا کرتے تھے؟ دوبارہ اسے کوئی اور لکھتا تھا, پھر اس کے بعد دوبارہ اسے کوئی اور لکھتا تھا. وجہ کیا تھی؟ کیونکہ وہ ڈیٹیریٹ ہو جاتا تھا تو اس کے بعد بار بار لکھے جاتے تھے. عزیزوں, ہمارے پاس آج بھی کلام مقدس یوحنا کی انجیل کا ایک سیگمنٹ ہے جسے ہم کہتے ہیں P52. P50 مینuscript جو ہے اس کی ڈیٹنگ جو ہے پتہ کب کی ہے؟ 121 AD کی ہے. اس کا مطلب اسی جنریشن کے حساب سے اسی ٹائمنگ پیریڈ میں جو ہے ہمیں مینuscript نظر آتی ہے. لیکن آپ چاہے کہیں کہ چلیں ٹھیک ہے اتنی پرانی ہے مینuscript, تو آپ کے پاس کتنی ہیں؟ ہمارے پاس آج بھی کلام مقدس کی 6000 گریک, صرف گریک مینuscripts ہیں. مینuscripts کا مطلب کیا ہے کہ اتنے لوگوں نے فرق لیٹرز میں فرق جگہوں پہ لکھی ہوئی ہیں, وہ آج بھی لوگوں کے پاس موجود ہیں. 6000 گریک مینuscripts, اور ٹوٹل مینuscripts جو ڈفرنٹ لینگویجز میں ہیں جو آپ کو 3 اور 4 سینچری میں زیادہ نظر آتی ہیں, وہ آل ٹوگیدر 24,000 مینuscripts ہیں. That's a huge number. لیکن آپ کہیں گے کہ اتنی مینuscripts کا کیا, مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن آپ کو بیان کرتا ہوں, ہسٹوریکل ڈاکومنٹس جتنے بھی ہیں نا, بڑے بڑے ہسٹوریکل ڈاکومنٹس, جولیس سیزر ہو گیا یا کوئی اور ہو گیا, ان کے ہسٹوریکل ڈاکومنٹس میں جو ہے نا آپ کو صرف 500 مینuscripts ملیں گے یا 600 مینuscript ملیں گے یا 100 مینuscript ملیں گے.
اور لوگ ان کی باتوں پر یقین کرتے ہیں. کلام مقدس جو ہے وہ ہسٹوریکل از اے ویری ریلائبل ڈاکومنٹ. ایک اور بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے, جو میرے خیال سے ہمارے لیے جاننا ضروری ہے. نارملی لوگ کہتے ہیں کہ آرکیولوجیکل جو ہے نا ایویڈنسز وہ کلام مقدس کو رد کرتے ہیں, لیکن 25,000 آرکیولوجیکل ایویڈنس ہیں جو کلام مقدس کو پروو کرتے ہیں کہ جو باتیں اس میں لکھی گئی ہیں وہ سچی ہیں. جن جن جگہوں کا بیان کیا گیا وہ آپ کو وہاں پہ کلام مقدس میں آرکیولوجیکل لحاظ سے وہ ڈیفنسز آپ کو نظر آتے ہیں کہ وہ وہاں پہ موجود ہیں. کلام مقدس is a historical evidence and it proves it. لیکن جو میرے اور آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ بات پتہ کیا ہے, جو میرے خیال سے ہمیں, کیونکہ ہم جو کلام پڑھتے ہیں ان کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے. مجھے پتا کہ جب میں ہسٹوریکل ایویڈنس اور مینuscripts کی بات کرتا ہوں تو کئی لوگ کہتے ہیں یار یہ میں کس کو سمجھاؤں گا, کس سے کروں گا, اٹس ناٹ پریکٹیکل ٹو اے نارمل لائف. لیکن آئزیہ چیپٹر 53 خداوند یسوع مسیح کے زندگی سے 700 سال پہلے لکھا گیا. وہ ہماری خطاؤں کی خاطر کچلا جائے گا, ہماری جو زندگی کی سچویشنز, ہمارے گناہ جو ہیں وہ اس پر ڈالے جائیں گے, اور 700 سال بعد ایگزیکٹ وہی چیز جو ہے وہ آپ کو پوری نظر ہوتے ہوئے آتی ہے. ایلی ایلی لسبختنی, my God, why have you forsaken me. زبور 22 کا ٹائٹل ہے. جب خداوند یہ الفاظ کہہ رہا ہے my God, why have you forsaken me, تو وہ ایک قسم سے وہ زبور 22 کو گا رہا ہے. اور زبور 22 اب جو آپ پڑھتے ہیں تو آپ حیران ہوں گے کہ ایک ایک ایگزیکٹ چیز جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہوئی وہ پوری زبور 22 میں آپ کو نظر آ رہی ہے. اور زبور 22 جو ہے وہ 1000 سال پہلے جو ہے خداوند یسوع مسیح کے کراس پر چڑھائے جانے سے 1000 سال پہلے لکھا گیا ہے, اور ایگزیکٹ وہی چیزیں, not a single thing different. آپ کو میں بیان کر دوں کہ پیئرسنگ جو تھی وہ ہر کروسیفکشن میں نہیں ہوتی تھی, لیکن خداوند یسوع مسیح کی پیئرسنگ ہوئی. زبور 22 میں لکھا گیا ہے کہ میری کوئی ہڈی ٹوٹی نہیں گئی. اور جب یہ آپ کو نظر آئے گا کہ جب کروسیفکشن کے ٹائم, کراس دیے ہوئے ٹائم جو ہے, جب وہ ہڈی توڑنے کے لیے خداوند یسوع مسیح کے پاس آئے تو انہوں نے نیزہ مار کے چیک کیا, ہڈی نہیں توڑ. You know what that means? کہ آپ پورے ٹیکسس اسٹیٹ کو گولف بالب سے بھر دیں اور اس میں سے ایک یلو گولف بالب ڈال دیں اور کہیں کہ اس میں سے ان پوری اسٹیٹ میں سے نا گولف بالب میں سے ایک گولف جو بال ہے نا وہ مجھے نکال کے دے دیں. It's impossible to fill these prophecies by any human being. ناممکن ہے. یہ صرف ڈیوائن آتھرشپ ہے کہ یہ پروفیسیز جو ہے فلفل ہوئی ہے. کوئی انسان جو ہے وہ ان چیزوں کو پورا نہیں کر سکتا. یہ خداوند کا کلام ہی ہے جو واضح کر رہا ہے کہ جو اس نے لکھا ہے وہ پورا کرتا ہے. کلام مقدس میں عزیزوں there are 6,000 connections. 63,000 connections between the text. ایک دوسرے کے ٹیکسٹ کے درمیان جو ہے آپس میں 63,000 کنیکشن ہے. کوئی بھی اکیلا رائٹر اگر یہ لکھے اور کہے کہ میں نے 63,000 کنیکشن ایک دوسرے کے بیچ میں بنایا تو آپ کہیں گے کیا ماسٹر پیس ہے. لیکن عزیزوں کلام مقدس جو ہے آپ کو نظر آتا ہے 1400 سال میں 1400 ایئرز میں 3 ڈفرنٹ لینگویجز میں 40 آتھر نے اور ڈفرنٹ کانٹیننٹس میں لکھا گیا, لیکن بات ایک ہی کر رہے ہیں, اور وہ کیا ہے کہ تمہیں نجات کی ضرورت ہے اور تم خود حاصل نہیں کر سکتے.
Unless it's a divine intervention, unless it's a divine inspiration, it is impossible to write this book. This is a divine book written by God, inspired by God. There is no other book in this world जो उसके इतने भी करीब आ सके. There is none. तो कोई आपसे सवाल करे और कहे कि तुम्हारी बाइबल तब्दील हो गई है या तुम्हारी बाइबल जो है वो सही नहीं है, कहानियां बनी हुई हैं, तो आप क्या कहेंगे? नहीं. It's a historical book, reliable historical book, written by eyewitnesses. जो बयान कर रहे हैं वो आंखों देखा हाल बयान कर रहे हैं, और उसमें एक मौजज़ा नहीं, मौजज़ों के बाद मौजज़े हैं, और ये इन लोगों ने अपनी आंखों से देखे. You should be able to answer that. Please don't just say it. मेरे माँ बाप पढ़ते थे इसी वजह से मैं पढ़ रहा हूँ. Don't say that मेरे माँ बाप मसीह थे इसलिए मैं भी मसीह हूं. Don't say that कि मैं इसलिए सिर्फ करता हूं क्योंकि मेरी जिंदगी तब्दील हुई है कलाम मुकद्दस में से. कलाम मुकद्दस is a historical, reliable document, eyewitness accounts जो आपको बार बार प्रूफ कर रहे हैं कि वो जिंदा खुदा है और आपको निजात की जरूरत है. विलियम टिंडल जो है 1536 में उसको जिंदा जलाया गया, सिर्फ पता किस बात से? कि उसने बाइबल को ट्रांसलेट किया इंग्लिश लैंग्वेज में. वो कहता था कि मैं चाहता हूं कि एक किसान जो है, किसान का बेटा जो है, वो भी कलाम मुकद्दस को पढ़ सके और सीख सके और अपनी जिंदगी में अप्लाई कर सके. उस टाइम के रिलीजियस लीडर्स इस बात को पसंद नहीं करते थे, उन्होंने उसे जिंदा जला दिया. और उसकी दुआ पता क्या थी? उसकी दुआ ये नहीं थी कि इन पे कहर फरमा, इनको तकलीफ दे. उसकी दुआ थी, या खुदावंद किंग ऑफ इंग्लैंड की आंखें खोल दे. 3 साल बाद किंग ऑफ इंग्लैंड ने किंग जेम्स वर्जन जो है वो ऑथराइज किया. जो टिंडल के जो लोग हैं जो उसे मारना चाहते थे विलियम टिंडल को, वो सारे मर गए. विलियम टिंडल भी अपनी जान दे गया. लेकिन पता है आज तक कोई इसे हिला नहीं सका. बड़े बड़े स्कॉलर्स आए, बड़े बड़े प्रोफेसर्स आए, बड़े बड़े लोगों ने बात आगे की कि ये कलाम जो है ये आहिस्ता आहिस्ता खुद ही खत्म हो जाएगा, इसको कोई सब लोग पढ़ना बंद कर देंगे. लेकिन ये जिंदा कलाम आज भी मौजूद है और लोगों की जिंदगियां आज भी इससे तब्दील हो रही. अजीजों, इस कलाम के लिए कई लोगों ने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हैं. इस कलाम के लिए ताकि ये आप तक पहुंच सके, आप अपनी जुबान में पढ़ सकें और आप खुदावंद के अहकामात को, उसकी हजूरी को, उसकी मामूरी को, उसकी अपीयरेंस को, उसके लव को आप समझ सकें, उसके मोहब्बत को आप समझ सकें. अजीजों, इसके लिए लोगों ने बड़ी बड़ी जानें कुर्बान की हैं ताकि आप उसकी मोहब्बत को समझ सकें. लेकिन अजीजों, व्हाट इज द इशू दैट वी डोंट रीड बाइबल every day? हम क्यों डेली खुदावंद के कलाम को नहीं पढ़ते? और रीजन ये है कि इसके खिलाफ इतनी बातें पता क्यों हैं? किसी और हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट के खिलाफ नहीं है, क्योंकि इट डिमांड्स अ रिस्पॉन्स. इट डिमांड्स यू चेंज योर लाइफ. इट डिमांड्स यू एक्सेप्ट जीसस क्राइस्ट एज लॉर्ड एंड
Savior. That is the reason why اس کے خلاف اتنی باتیں موجود ہیں. Read it, trust it, and live it. ڈیلی کلام کو پڑھیں عزیزوں, اس پر ایمان رکھیں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں. جاشوا خط اس کا پہلا باب اس کی 9ویں آیت اب میں سے کئی لوگوں کو یاد ہوگی, جس میں خداوند جاشوا کیا کہتا ہے کہ تو اس کلام کی باتوں پر دن اور رات دھیان دے. دن اور رات دھیان دے. ٹک ٹاک پہ نہیں دھیان دے, انسٹاگرام پہ دھیان نہ دے, ڈراموں پہ دھیان نہ دے, فیس بک شارٹس, لیکن کس پہ دھیان دے؟ کلام پر دھیان دے. And I'll tell you one thing, اپنی پریشانیوں پر دھیان نہ دے, بلکہ کس پر دھیان دے؟ کلام مقدس پر. Oh, it's hard. صبح اٹھتے ساتھ ہی نا پریشانیاں سر پہ منڈلانا شروع ہو جاتی ہیں کئی دفعہ. یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, یہ کیسے ہوگا, وہ کیسے ہوگا. لیکن دھیان کس پر دینا ہے؟ خدا کے کلام پر. دن اور رات اس پر دھیان دے. آج میں گاڑی میں آتے ہوئے نا زبور 27 پڑھ رہا تھا, سن رہا تھا. If Lord is with me, whom shall I fear? اگر خداوند میرے ساتھ ہے مجھے کس کی دہشت. Do we truly trust and believe that? اگر خداوند میرے ساتھ ہے مجھے کس کی دہشت. کیا میں اس بات پہ یقین کرتا ہوں؟ اگر خداوند میرے ساتھ ہے مجھے کس چیز کی پریشانی. کیا میرا خداوند میرے ساتھ ہے؟ کلام مقدس میں وعدہ ہے خداوند کا کہ جو اس پر ایمان رکھتے ہیں, جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں, وہ دنیا کی آخر تک ہمیشہ ان کے ساتھ ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ کو نئے عہد نامے کی کلیسیا جو ہے, جب ان پہ ظلم اٹھایا جا رہا ہے, ان کو تکلیفیں پہنچائی جا رہی ہیں, ان کو موت کے حق چڑھایا جا رہا ہے, تب بھی وہ کسی چیز کی دہشت نہیں کرتے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ جس نے موت پر فتح حاصل کی ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. Do you trust that? Do you believe that? Trust and believe the word of God. And when somebody asks you, تو بتائیں کہ we believe in historical documents that are divine. اور لوگوں کا آنکھوں دیکھا حال ہے. یہ کوئی من گھڑت کہانی نہیں ہے. And there are historical proof, there are eyewitness proof, there are prophetic proof, جو آپ کو بار بار نظر آ رہے ہیں, eternally and externally. خداوند کا کلام زندہ کلام ہے, وہ آج بھی زندگیوں کو تبدیل کر رہا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ اسے ڈیلی پڑھیں, اسے ڈیلی بات چیت کریں. آمین. سب کھڑے ہوئے خداوند کی حضوری میں.